ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کشیدہ تعلقات کے درمیان حکومت پاکستان نے قابل ستائش خیر سگالی اقدام کیا ہے۔ پاکستان نے کرسمس تہوار کے موقع پر جیلوں میں قید ہندوستان کے 440 مچھیروں کو رہا کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ہندوستان نے اس اقدام کا خیر مقدم تو کیا ہے، لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ مچھروں کی سزا پوری ہو چکی ہے، اس لیے انہیں رہا کرنا فطری عمل ہے۔ ہندوستانی مچھروں کی رہائی دو مرحلوں میں عمل میں آئے گی۔ 25 دسمبر کو کرسمس کے موقع پر 221 مچھروں کو آزاد کیا جائے گا اور 2 جنوری کو بقیہ 219 مچھروں کو رہا کیا جائے گا۔ اس کے بدلے پاکستان نے بھی ہندوستانی جیلوں میں قید اپنے مچھروں کو رہا کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ اس وقت ہندوستان اور پاکستان کی جیلوں میں دونوں ممالک کے 500-500 سے زائد مچھرے قید ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے مقبوضہ فلسطین میں خیر خانوں نے یہودی بستیوں کے خلاف بڑا اقدام کرتے ہوئے ایک قرارداد کو منظوری دی ہے، جس کے مطابق اسرائیلی حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ فوری طور پر مقبوضہ فلسطین میں یہودی بستیوں کی تمام سرگرمیاں بند کر دے۔ قرارداد میں یہودی بستیوں کو سراسر غیر قانونی قرار دیتے ہوئے کہا گیا کہ اس سے اسرائیل فلسطین دو ریاستی حل خطرے میں پڑ گیا ہے۔ 15 رکنی سلامتی کونسل کے 14 ارکان نے اس قرارداد کی حمایت کی، جبکہ حزبی روایت امریکہ اسرائیل کو بچانے کے لیے ووٹنگ سے دور رہا۔ واضح رہے کہ پچھلے 8 سالوں میں فلسطین اسرائیل تنازع پر سلامتی کونسل کی جانب سے منظور کی گئی یہ پہلی قرارداد ہے۔ ادھر اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے اس قرارداد کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل اس میں طے کی گئی شرائط پر عمل نہیں کرے گا۔ نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ اسرائیل کو توقع ہے کہ وہ امریکہ کے نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے ساتھ مل کر اس قرارداد کے منفی اثرات کا مقابلہ کرے گا۔ ایران کی اپوزیشن تنظیم قومی کونسل برائے ایرانی مزاحمت نے ایک بیان میں شام کی تازہ صورتحال پر آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن کے ہنگامی اجلاس سے مطالبہ کیا کہ ایرانی نظام کو IOC سے خارج کر دیا جائے۔ بیان کے مطابق کونسل میں خارجہ امور کی کمیٹی کے سربراہ محمد محدثین نے کہا ہے کہ اہلیان حلب اور انسانیت پر خیر برپا کرنے والی اور مسلمانوں کے دلوں کو مجروح کر دینے والی غیر منصفانہ جنگ نے ایک مرتبہ پھر ثابت کر دیا ہے کہ ایرانی نظام، پاسدارانہ انقلاب اور اس کے زیر انتظام کرائے کے جنگجو ملیشیا ہی درحقیقت اس بحران کے مرکزی عوامل ہیں، اور یہ بحران اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک ان لوگوں کو شام سے مکمل طور پر باہر نہیں کر دیا جاتا۔ حلب شہر کی المناک صورتحال اور شام کے تازہ ترین حالات پر غور کرنے کے لیے کویت کی درخواست پر IOC کا یہ ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا تھا۔ مالٹا میں ہائی جیک کیے گئے طیارے کا معاملہ پرامن طور پر اختتام پذیر ہو گیا۔ طیارے پر سوار تمام 118 لوگوں کو بچا لیا گیا ہے اور سیکورٹی فورسز نے ایک ہائی جیکر کو گرفتار کر لیا۔ لیبیا کے سابق حکمران معمر غذافی کے حمایتی گروپ سے تعلق رکھنے والے شخص نے سبھا سے طرابلس جا رہے لیبیا ایئر لائنز کے طیارے کو ہائی جیک کر کے اسے مالٹا میں لینڈ کروایا تھا۔ ہائی جیکر نے معمر غذافی کے دوسرے بیٹے سیف الاسلام غذافی کو رہا کروانے کی مانگ رکھی تھی۔ مذاکرات کے دوران ہائی جیکر نے طیارے کے 111 مسافروں کو رہا کرنے پر رضامندی ظاہر کی تھی، لیکن عملے کے ساتھ ارکان کو چھوڑنے سے انکار کیا تھا۔ مالٹا کے وزیر اعظم جوزف مسکٹ نے ہائی جیکنگ ختم ہونے کی تصدیق کی ہے۔